Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. البتہ شریف صاحب نے نہ جانے کیوں یہ کلابازیاں کھائی ہیں کہ ایک دفعہ ملک میں آئے تو بائی کاٹ کی باتیں کی اور تمام لوگوں کو بائی کاٹ کی طرف بلایا, خود میرے پاس تشریف لائے تھے بائی کاٹ پر آنادہ کرنے کے لیے, پھر انہوں نے الیکشن میں حصہ لینے کا اعلان کر دیا. ابھی دیر جی بھٹو صاحبہ کی جو وفات ہوئی اس میں انہوں نے جب پیپلز پارٹی خود بائی کاٹ کا فیصلہ نہیں کر رہی تھی تو پھر نہ معلوم کہ میاں صاحب نے کس ہی خود عملی کے ساتھ دوبارہ بائی کاٹ کی بات کہہ دی, اور پھر اب جو پیپلز پارٹی نے الیکشن میں حصہ لینے کا اعلان کیا تو اب وہ دوبارہ الیکشن میں حصہ لینے کی طرف جائیں گے. تو یہ جو کلابازیاں ہیں تو جیسے غیر سیاسی ذہن کا فرما ہو ان کے فیصلوں میں, اور کوئی سیاسی ذہانت تو مجھے اس میں نظر نہیں آتی. البتہ